صل على محمد وآل محمد. میرے پاس دو فرمائش آ گئی الگ الگ, یہ تو معلوم سنا, چلیے شہر پڑھوں گا, ہے نا. دیکھیے کلام بڑا فیمس ہو رہا ہے میرا, ماشاء اللہ ایک کلام بڑا فیمس ہو رہا ہے, میں سناتا ہوں, شاید آپ تک پہنچ گیا ہوگا. دیکھیے سنیں, سلطان جہاں دیدار کرا دو تیبہ کا, اے پیار نبی, اے پیار نبی, اے پیار نبی سلطان جہاں, اے پیار نبی سلطان جہاں دیدار کرا دو تیبہ کا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, حضور مفتی انوار الحق صاحب قبلہ, حضور مفتی انوار الحق صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضور مفتی انوار الحق صاحب قبلہ. آپ لوگ بیٹھ جائیے, ہم اس پر بات کریں گے. آپ دیکھ رہے ہیں ممبر ٹور پر, مار بنا دو تیرا کا. تم تو ڈھکیا والوں کو پھیل کر رہے ہو. اور سنیں, دیکھیں ایک شعر پہنچا رہا ہوں, سنیں. کہ جب چاند سے چہرے کو دیکھا پالے یہ عمر پھر آسے نفرت کو, اب نفرت کو ہے چھوڑ دیا, اب نفرت کو ہے چھوڑ دیا, اب نفرت کو ہے چھوڑ دیا. دلدار بنا دو تیبہ کا, اب نفرت. اب نفرت کو ہے چھوڑ دیا, اب نفرت کو ہے چھوڑ دیا, بیمار بنا دو تیبہ کا. کہ میں جاتا رہوں وہ بلا تیرے, میں جاتا رہوں وہ بلا تیرے, میں جاتا جاتا رہوں وہ بلاتے رہے, آنا جانا جاری رہے. کہ میں جاتا رہوں وہ بلاتے رہے, یہ آنا جانا جاری رہے, یہ آنا جانا جاری رہے. تو بار بنا دو تیبہ کا, تیرے نبی ایسا رشتہ, ایک بار بنا دو تیبہ کا. مطلب یہ رشتہ آنے جانے والا, باقی تو ہمارا رشتہ تیبہ سے ہے نا. کہ تیرے نبی